السلام عليكم. ميلا بچہ ہے، ميلا بیٹا. انہیں ایک دفعہ کہا مامو کہہ رہے ہیں جس نے باہر جانا وہ تیار ہو جائے. السلام علیکم. لونا نہیں ہے، لونا نہیں، پپی دے دو. چلے مانا کو نہیں لے کے جانا، یہ تو نہیں، یہ مجھے ملی نہیں نا اٹھ کے. ہاں جی، ہم بھی کیا ہوٹ نکال کے بات کرو نیچے سے. چلے آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ. آپ بھی جا رہے بازار؟ آپ بھی جا رہے شہر کرنے؟ پپی دے دو. چلو چلے.